أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم
يخصمون فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون صدق الله العظيم. تیسویں پارے کے آخر میں اور چوبیسویں پارے کی ابتدا میں سورہ زمر کی آیات 24-35 تک پڑھی گئی. ترجمہ ہے: ملائک وہ جو روکتا ہے اپنے منہ پر برا عذاب دن قیامت کے اور کہے گا بے انصافوں کو چکھو تم کماتے تھے چھٹلا چکے ہیں ان سے پہلے پھر پہنچا اپنا عذاب ان پر ایسی جگہ سے کہ ان کو خیال بھی نہ تھا پھر چکھائی ان کو اللہ نے رسوائی دنیا کی زندگی میں اور عذاب آخرت کا اور وہ تو بہت ہی بڑا ہے اگر ان کو سمجھ ہوتی اور ہم نے بیان کی لوگوں کے واسطے اس قرآن میں سب چیز کی مثال تاکہ وہ دھیان کریں قرآن ہے عربی زبان کا جس میں کچی نہیں تاکہ وہ بچ کر چلے اللہ نے بتلائی ایک مثل ایک مرد ہے کہ اس میں شریک ہیں کئی ضدی اور ایک مرد ہے پورا ایک شخص کا کیا برابر ہوتی ہیں دونوں کی مثال سب خوبی اللہ کے لیے ہے پر وہ بہت لوگ سمجھ نہیں رکھتے بے شک تو بھی مرتا ہے اور وہ بھی مرتے ہیں پھر مقرر تم قیامت کے دن اپنے رب کے آگے جھگڑو گے پھر اس سے زیادہ ظالم کون جس نے جھوٹ بولا اللہ پر اور جھٹلایا سچی بات کو جب پہنچی اس کے پاس کیا نہیں دوزخ میں ٹھکانا منکروں کا اور جو لے کر آیا سچی بات اور سچ مانا جس نے اس کو وہی لوگ ہیں ڈر والے ان کے لیے ہے وہ جو چاہیں اپنے رب کے پاس یہ ہے بدلہ نیکی والوں کا تاکہ اتار دے اللہ ان پر سے بڑے کام جو انہوں نے کیے تھے اور بدلے میں دے ان کو ثواب بہتر کاموں کا جو وہ کرتے تھے بھلا جو شخص اپنے منہ کو قیامت کے روز سخت عذاب کی سپر بنا دے گا اور ایسے ظالموں کو حکم ہوگا کہ جو تم کیا کرتے تھے اب اس کا مزہ چکھو تو کیا یہ گرفتار عذاب اور جو ایسا نہ ہو یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں اور کفار ان عذابوں کو سن کر انکار نہ کریں کیونکہ جو لوگ اس سے پہلے ہو چکے ہیں انہوں نے بھی حق کو جھٹلایا تھا تو ان پر عذاب ایسے طور پر آیا کہ ان کو خیال بھی نہ تھا
اس سے اللہ ان کو اسی دنیاوی زندگی میں بھی رسوائی کا مزہ چکھایا کہ زمین میں دھنس جانے اور چہرہ بگڑ جانے اور آسمان سے پتھر برسنے وغیرہ کے عذاب سے دنیا میں بدنام ہوئے اور آخرت کا عذاب اور بھی بڑا ہے، کاش یہ لوگ سمجھ جاتے۔ اوپر کی ایک آیت افمن شرح اللہ صدرہ میں بیان ہوا تھا کہ قرآن سن کر بعض لوگ متاثر ہوتے ہیں بعض نہیں ہوتے، آگے آیت میں یہ بیان ہے کہ بعض لوگوں کا اس سے متاثر نہ ہونا ان کی اپنی قابلیت و صلاحیت کی کمی کی وجہ سے ہے، ورنہ قرآن کی نفسی ہی سب کے لیے اثر برابر رکھتا ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ تفاوت قابلیت کے اعتبار سے ہے، فاعل میں کوئی نقص اور کمی نہیں، اور ہم نے لوگوں کی ہدایت کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کے ضروری عمدہ مضامین بیان کیے ہیں تاکہ یہ لوگ نصیحت پکڑیں، جس کی کیفیت یہ ہے کہ وہ عربی قرآن ہے جس میں ذرا بھی کچی نہیں، اور یہ مضامین اس لیے لائے گئے تاکہ یہ لوگ ان سچے اور صاف مضامین کو سن کر ڈریں۔ معلوم ہوا کہ قرآن پاک کی کتاب الہدایت ہونے میں جن صفات کی ضرورت تھی وہ سب اس میں جمع ہیں، کہ اس کے مضامین بھی سب سچے اور صاف اور واضح ہیں، اور زبان بھی عربی ہے جس کو موجودہ مخاطب بلا واسطہ سمجھ سکتے ہیں، پھر ان کے ذریعے سے دوسروں کا سمجھ لینا بھی آسان ہو سکتا ہے۔ غرض اس کتاب ہدایت میں کوئی کمی نہیں، کسی میں قبول کرنے کی استعداد اور صلاحیت ہی نہ ہو تو کیا کیا جائے۔ ان آیات میں ایک مثال تو یہ دی گئی ہے کہ ایک شخص ہے جو اپنے آپ کو عذاب سے بچانے کی کوشش کرتا ہے، اپنے چہرے کو مصیبت سے پریشانی سے عذاب سے بچانے کے لیے اپنے ہاتھ سے چھپا لیتا ہے، اور پھر دوسرا شخص ایسا ہے جو اپنے چہرے کو عذاب سے بچانے کی کوشش نہیں کرتا۔ کیا یہ دونوں شخص برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ مثال اس لیے دی گئی ہے کہ اس سے پہلے کی آیتوں میں قرآن مجید کے حق ہونے، قرآن کو سن کر لوگوں کے دلوں پر ایک خاص اثر ہونے کا ذکر تھا، کہ جب قرآن ان کے سامنے پڑھا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ جاتے ہیں، ان کے بدنوں میں کپکپی طاری ہو جاتی ہے، ان کے بدن کے بال کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کیفیت جو قرآن مجید کے پڑھنے اور سننے سے پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آدمی قرآن کو یاد کرتا ہے، اس کے مضامین کو سمجھتا ہے، اس کو اپنی زندگی میں لاتا ہے، اور قرآن پر عمل کرنے کی وجہ سے وہ اللہ کے عذاب سے بچتا ہے۔ یہ قرآن پر عمل کر کے اللہ کے عذاب سے بچنا ایسا ہے جیسے کوئی دھوپ سے یا کوئی مصیبت سے یا کوئی پریشانی سے اپنے چہرے کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، جیسے کوئی تیز روشنی اچانک سامنے آ جائے تو آدمی اپنے دونوں ہاتھ رکھ کے آنکھوں کو بند کر لیتا ہے، یا کوئی تیز دھوپ میں سے گزر رہا ہے تو اپنے ہاتھوں سے اپنے چہرے کو ڈھانپ لیتا ہے تاکہ دھوپ کی تیزی اور تپش سے اس کا چہرہ محفوظ رہے۔ اسی طرح اچانک کوئی مصیبت آنے والی ہے، کوئی اس کو مارنے کے لیے آ رہا ہے، کوئی جانور حملہ کر رہا ہے اور وہ اس کے چہرے پہ اٹیک کرنے کے لیے آ رہا ہے، تو اسی صورت میں آدمی خود بخود اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے چہرے کو لگا کر محفوظ کر لیتا ہے۔ یہ ایک سڈن ہونے والی کوئی کیفیت کا اندازہ ہے، اس کا منظر کھینچا گیا ہے کہ آدمی کو فوری اور اچانک کسی مصیبت سے صدقہ پڑتا ہے تو وہ پورے جسم میں سب سے پہلے اپنے چہرے کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، باقی جسم کی فکر بعد میں کرتا ہے، پہلے اپنے چہرے کو محفوظ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور چہرہ جسم کا سب سے اعلیٰ ترین حصہ ہے، سب سے بہترین حصہ ہے، آدمی کی خوبصورتی اور بدصورتی کا اندازہ چہرے سے لگایا جاتا ہے، کسی کے اوپر بھی جب نظر پڑتی ہے تو آدمی سب سے پہلے اس کے چہرے کو دیکھتا ہے۔ قرآن مجید میں بھی جگہ جگہ اس بات کو بتایا گیا ہے کہ جو کوئی اپنے چہرے کو اللہ کے عذاب سے بچائے، کسی کو بدنام ہونے کا تذکرہ کیا جاتا ہے کہ فلاں آدمی بدنام ہو گیا، گناہ میں ملوث ہو گیا، یا جرم میں پکڑا گیا، چوری کی، ڈاکہ ڈالا، زنا کیا، پولیس نے اس کو پکڑ لیا تو کہتے ہیں کہ اس کا منہ کالا ہو گیا، کسی کو سزا کے طور پر بھی ایسی سزا دی جاتی ہے کہ اس کے منہ کو کالک لگا کے لوگوں میں گشت کروایا جاتا ہے تاکہ اس کا چہرہ بدنام ہو جائے۔ تو آدمی کی پرسنالٹی کا سب سے اہم ترین حصہ آدمی کا چہرہ ہو، قیامت کے دن بھی
جب آدمی اللہ کے حضور حاضر ہوگا تو اس وقت جب اس کا نام اعمال دیکھا جائے گا تو نام اعمال میں اگر نیکیاں ہوں گی اللہ کے نافرمانی سے وہ بچتا رہے گا، گناہوں کا مرتکب نہیں ہوا ہوگا یا کم ہوگا، اور نیکیاں اس کے حصے میں زیادہ ہوں گی تو اس کو عذاب سے بچا لیا جائے گا. اور یہ عذاب سے بچانا اس طرح سے ہے گویا کہ اس کے چہرے کو محفوظ کر دیا گیا. چہرہ کیا ہے؟ اس کی پوری پرسنالٹی ہے، اس کی پوری شخصیت کا آئینہ دار چہرہ ہوتا ہے. تو یہاں پر چہرے سے مراد آدمی کی پوری پرسنالٹی ہے. افمن یتقی بوجہہ سوء العذاب یوم القیامہ، کیا وہ شخص اس جیسا ہو سکتا ہے جس نے اپنے چہرے کو بچا لیا برے عذاب سے قیامت کے دن؟ وقیل للظالمین ذوقوا ما کنتم تکسبون، اور دوسرا شخص ایسا ہے جو بڑا ظالم ہے اور اس سے کہا جائے گا کہ تم چکھو عذاب اس کا جو کچھ کہ تم کر کے آئے ہو. دونوں کو ایک ساتھ ایک کے بعد ایک بیان کیا گیا. افمن یتقی بوجہہ سوء العذاب یوم القیامہ، کیا وہ شخص ہو سکتا ہے ایسا جس نے اپنے چہرے کو قیامت کے دن اللہ کے برے عذاب سے بچا لیا؟ اور پھر دوسرے شخص کی کیفیت بیان کی جا رہی ہے، وقیل للظالمین ذوقوا ما کنتم تکسبون، ایک کو عذاب سے بچا لیا گیا اور دوسرے کے سامنے عذاب کو پیش کیا جا رہا ہے، بلکہ اس کو عذاب میں جھونکا جا رہا ہے. وقیل للظالمین، ظالم سے کہا جا رہا ہے ذوقوا ما کنتم تکسبون، چکھو عذاب اس اعمال کا جو تم کیا کرتے تھے. کیا اعمال سے؟ ان کے کذب الذین من قبلہم فاتاہم العذاب من حیث لا یشعرون، وہ عذاب ان کے سامنے آئے گا جس کو وہ دنیا میں جھٹلاتے تھے، ایسے مقام سے ان کو عذاب آئے گا جہاں سے ان کو گمان بھی نہ ہوگا. کتنے اشارہ عام طور پر دنیا میں آنے والے عذاب کی طرف ہے. دنیا میں انسان بڑی بے فکری کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے، خوشحالی ہے، پیسہ ہے، روپیہ ہے، دولت ہے، شہرت ہے، عزت ہے، صحت ہے، کہیں سے بھی کوئی مصیبت کے آنے کے آثار اور امکان نظر نہیں آ رہے، بالکل سکون اور اطمینان کی زندگی موجود بھی ہے، اور مستقبل قریب میں اطراف و اکناف سے اور حالات کے اعتبار سے کسی قسم کی مصیبت کے آنے کے کوئی امکانات بھی نہیں، کہ ایسے میں اللہ کا عذاب آ جائے، اچانک کوئی بیماری آ جائے، کوئی حادثہ پیش آ جائے، کسی کی موت واقع ہو جائے، یا کوئی ایسی صورتحال پیش آ جائے کہ اچانک وہ اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو جائے. من حیث لا یشعرون، ایسی جگہ سے اس کو عذاب آئے گا جہاں سے اس کو شعور بھی نہیں ہوگا، اندازہ بھی نہیں ہوگا، سمجھ نہیں پائے گا کہ کہاں سے آ گیا، یہ اچانک کیسے ہو گیا. فذاقهم اللہ الخزی فی الحیاۃ الدنیا، پھر چکھائی ان کو اللہ کی، اللہ نے رسوائی دنیا کی زندگی، یہ دنیا میں عذاب اس طرح سے آئے گا. پھر کیا ہوگا؟ والعذاب الآخرت اکبر، دنیا میں جو بھی انسان کو مصیبت پہنچتی ہے چاہے وہ کتنی بڑی کیوں نہ ہو، وہ بہت ہلکی، وہ بہت آسان ہے، عارضی ہے، چند دن میں ختم ہو جائے گی. یہاں تک کہ اگر اسی میں موت بھی آ جائے تو موت اس کی زندگی کی ہر پریشانی کو ختم کر دے. وہ عذاب میں بھی مبتلا ہوگا تو موت کے ساتھ ہی یہ عذاب تو ختم ہو جائے گا، لیکن کیا ہوگا؟ والعذاب الآخرت اکبر، آخرت کا جو عذاب ہے وہ اس سے بڑا ہے. لو کانوا یعلمون، کاش یہ لوگ سمجھتے، عقل رکھتے، سمجھداری کا ثبوت دیتے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا. ولقد ضربنا للناس فی هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون، اور اسی طرح ہم نے لوگوں کے لیے قرآن مجید میں مثالیں بیان کی ہیں تاکہ اس سے لوگ نصیحت حاصل کریں. قرآن عربی غیر ذی عوج لعلهم یتقون، یہ قرآن عربی میں ہے اور اس عربی قرآن میں کسی قسم کی کجی نہیں ہے، ٹیڑھا پن نہیں ہے، جھوٹ نہیں ہے، غلط باتیں نہیں ہیں، کوئی مسخرے پنے کی باتیں نہیں ہیں، کچھ ٹائم پاس کرنے کے لیے کوئی بات نہیں کہی جا رہی ہے، بلکہ جو کچھ ہے حق ہے، صدق ہے، سچائی ہے، کھری کھری بات ہے، صاف صاف بات ہے، لگی لپٹی بات نہیں ہے، اور ظاہر میں کچھ باطن میں کچھ ایسی کوئی بات نہیں ہے. غیر ذی عوج لعلهم یتقون، اس میں کوئی کجی اور ٹیڑھا پن نہیں ہے تاکہ لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں اور تقوی اختیار کریں. یہ سورہ زمر کی خصوصیات آپ دیکھتے چلے آ رہے ہیں کہ شروع ہی سے اس میں اللہ کے عذاب سے، قیامت سے ڈرایا گیا ہے.
اللہ کی توحید، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آخرت کا مضمون ان آیات میں کھول کھول کر بیان کیا جا رہا ہے. پھر دوسری مثال آگے کی آیتوں میں دی جا رہی ہے. وَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا رَجُلًا فِيهِ شُرَكَاءُ مُتَشَاكِسُونَ وَرَجُلًا سَلَمًا لِرَجُلٍ. اللہ نے بتائی ایک شخص کی مثال کہ وہ مرد ہیں ایک آقا کا غلام، اور دوسرا ہے کہ کئی ضدی مرد ہیں جو اس کے اوپر اختیار رکھتے ہیں. هَلْ يَسْتَوِيَانِ مَثَلًا، تو کیا یہ دونوں آدمی برابر ہو سکتے ہیں؟ الحمد للہ بل اکثرهم لا يعلمون. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، اور اکثر لوگ عقل نہیں رکھتے، علم نہیں رکھتے، سمجھداری سے کام نہیں لیتے. اس مثال کو کیوں پیش کیا گیا؟ اس مثال کے ذریعے سے کیا چیز سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ مثال کے ذریعے سے یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ ایک شخص ایسا ہے جو صرف ایک اللہ کو اپنا معبود مانتا ہے، ایک اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرتا، پرستش نہیں کرتا، اس سے نظر و نیاز نہیں مانگتا، اس کو سجدہ اور رکوع نہیں کرتا، اس سے دعا نہیں مانگتا، اس کے سامنے مراسم عبادت نہیں بجا لاتا، صرف ایک ہی اللہ کے سامنے یہ سب کرتا ہے، دوسروں کے سامنے کچھ نہیں کرتا. تو وہ ایک اللہ کا بندہ بننے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک آقا کا غلام، اس کا ایک ہی آقا ہے. وہ ایک آقا کا غلام ہونے کے نتیجے میں اس کا آقا اس کو جو حکم دے گا اسی کو پورا کرے گا. جب آقا کا حکم پورا کر لیا تو اس نے اپنے آقا کو خوش کر دیا، اب وہ بھی خوش ہے، اس کا آقا بھی خوش ہے. دوسرے شخص کی مثال ایسی ہے کہ اس نے کئی آقاؤں کو اپنا آقا بنا لیا، یعنی کئی ایک کو اپنا معبود بنا لیا. کبھی پتھر کو بھی اپنا خدا سمجھتا ہے، کبھی درخت کو بھی اپنا خدا سمجھتا ہے، کبھی جھاڑ کو بھی اپنا خدا سمجھتا ہے، کبھی سانپ اور آگ کو بھی اپنا خدا سمجھتا ہے، کبھی مورتی کو اپنا خدا سمجھتا ہے، کبھی قبر کو اپنا خدا سمجھتا ہے، کبھی کسی بزرگ کے سامنے جا کر اپنی پیشانی کو ٹیک دیتا ہے. تو یہ آدمی ایسا ہے گویا کہ اس نے کئی ایک کو اپنا آقا بنا لیا، کئی آفیسر کے تحت ایک آدمی کام کر رہا ہے. تو ظاہر ہے کہ ایک ہی وقت میں وہ ایک کی بات سن سکے گا، ایک کا حکم مان سکے گا. کئی ایک اس کو اپنی اپنی طرف کھینچ رہے ہیں، وہ بولتا ہے کہ میں، یہ میرا سبارڈینیٹ ہے، یہ بولتا ہے کہ میرا سبارڈینیٹ ہے، وہ بولتا ہے کہ میرا آدمی ہے. اب یہ ایک حکم دے رہا، وہ ایک حکم دے رہا، وہ آخر کس کا حکم پورا کرے گا؟ ظاہر بات ہے کہ وہ کسی کا بھی حکم پورا نہیں کر سکتا. یہ تو آقا اور غلام کی مثال ہوئی. اب اس کو معبود کے سمجھنے کے لیے کوشش کی جائے کہ ایک آدمی ہے کہ اگر وہ صرف خدا کو پکارتا ہے اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے. ایک آدمی ہے جو ادھورے دل سے خدا کو پکارا، پھر اس کا دل مطمئن نہیں ہوا، وہ سمجھ رہا ہے کہ خدا سنتا نہیں، سنتا نہیں معلوم، شک میں پڑا ہوا ہے، میری دعا قبول ہی نہیں ہوتی. اب کوئی بولے کہ اللہ سے مانگ رہے نہیں ہو رہا، تو چلو فلاں جگہ یہ درگاہ پہ مانگ لو. پھر اگر کوئی اور بدعقیدہ ہیں یا بالکل گمراہ ہیں، مشرک ہیں، تو آپ دیکھیے کہ ہمارے ہندوستان کے جو غیر مسلم برادران وطن ہیں، ہندو لوگ ہیں، کتنی مندروں کے پاس جاتے ہیں، کتنے بھگوانوں کو پوچھتے ہیں. بتایا جاتا ہے کہ ان کے بھگوانوں کی تعداد کروڑوں میں، جتنے کنکر اتنے شنکر، ہر کنکر کو شنکر بنا لیے. کبھی ہاتھی نما خدا کی پوجا کر رہے ہیں تو کبھی چوہا نما خدا کی پوجا کر رہے ہیں، کبھی کیڑوں مکوڑوں کی پوجا کر رہے ہیں تو کبھی غلاظت کی پوجا کر رہے ہیں، کبھی آزائے تناسل کی پوجا کر رہے ہیں. فرض یہ ہے کہ وہ کبھی مطمئن نہیں ہے اور ان کا دل مانتا ہی نہیں، سمجھ رہے ہیں کہ انہیں نہیں سنا تو جان دو، اس سے جا کے دعا مانگو. اور مسلمانوں میں بھی یہ صورتحال ہے کہ ایک درگاہ پہ جاتے، پھر دوسری درگاہ پہ جاتے، پھر تیسری درگاہ پہ جاتے، پھر جھنڈے کے پاس جاتے، پھر اس کی منت مانگتے، پھر اس کی منت مانگتے. ان کا دل مطمئن نہیں ہے، پتا نہیں کس بزرگ کے ذریعے سے ہمارا کام نکل جائے. تو ایک خدا کو ماننے کے لیے تیار نہیں، بھٹکتے پھرتے رہتے ہیں. ہر ایک در پر جبھی جھکا کر نصیب کو در بدر نہ کر، ہر در پہ جبھی جھکا رہے ہیں، ہر در جگہ جا کے پیشانی ٹیک رہے ہیں، تو آدمی کا نصیب، اس کی قسمت در بدر ہو جاتی ہے، در بدر بھٹکتا رہتا ہے.
بجائے اس کے ایک آدمی ہے مسجد کو آتا ہے، نماز پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ کی گواہی دیتا ہے، مانتا ہے خدا سے، اس کو یقین ہے کہ خدا ہی میرا معبود ہے، خدا ہی میرا خالق ہے، خدا ہی میری دعاؤں کو سنتا ہے، خدا ہی میرے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اسی نے مجھ کو پیدا کیا، میری زندگی کا پورا کنٹرول اسی کے قبضے قدرت میں ہے، وہ جانتا ہے مجھے کس چیز کی ضرورت ہے، میں کس حال سے گزر رہا ہوں، کس تکلیف سے گزر رہا ہوں، کس مصیبت سے میں دوچار ہوں، میرا رب مجھ سے واقف ہے، اور جب میں اس کو پکاروں گا تو یقیناً وہ میری بات سنے گا، میری دعا سنے گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کتنی جگہ اس بات کا اعلان کیا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بندے آپ سے پوچھیں میرے بارے میں تو آپ ان کو کہہ دیجئے کہ میں ان کے قریب ہوں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں کہ اللہ کہاں ہے، کیا ہماری بات سنتا ہے، تو لوگوں کو یہ تصور نہیں ہونا چاہیے کہ وہ دنیا سے بہت دور ہے، آسمانوں میں، پھر ساتویں آسمان پر، پھر اس سے آگے عرش پر موجود ہے، یقیناً وہ اس کی اپنی شان کے مطابق استوى علی العرش ہے، اس میں کوئی انکار نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، فَإِنِّي قَرِيب اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَان، جب کوئی پکارنے والا پکارتا ہے تو اس کا جواب دیتا ہے، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، پھر میرے بندوں کو چاہیے کہ مجھے پکاریں، مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ سیدھا راستہ اختیار کر لیں۔ اَفَمَن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، ایک بے چین دل جب اللہ کو پکارنے لگتا ہے تو اس کی پکار کو سننے والا اللہ کے سوا کون ہے؟ اس طرح سے بہت سی آیتیں ہم کو قرآن مجید میں ملیں، ادعونی استجیب لکم، ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کو سنتا ہوں۔ تو ایک آدمی جب ایک اللہ کا بندہ بن جاتا ہے تو اس کو در بدر بھٹکنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ مثال دی ہے، ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکا، ایک مثال اللہ یہ بیان کرتا ہے کہ ایک آدمی ہے کہ اس کے بہت سے مرد شریک ہیں، متشاجسون، اور وہ سب ضدی ہیں، اب جو لوگ غیروں کو بھی خدا مانتے ہیں، ہر ایک سے ڈرتے بھی، ان کی منت پوری نہیں کرے تو انہوں کا پریشان کرتے ہیں، ان کی منت پوری نہیں کرے تو انہوں کا پریشان کرتے ہیں، اب ہر ایک کی منتہ پوری کرنے میں لگا ہوا ہے، یہاں بھی جا رہا منت پوری کر رہا، وہاں بھی جا رہا منت پوری کر رہا، ذرا اتار چڑھاؤ ہو گیا، اونچ نیچ ہو گئی، لوگ ڈرانے لگے کہ ماں جا کے تم کیا کرے گی، یہ آگے چکر۔ ایک مثال شہر میں دے، عام طور پہ آپ دیکھے ہوں گے جہانگیر پینا کی درگاہ سے آتے وقت کئی گاڑیاں لڑکتی، اکثر ایکسیڈنٹ ہوتا، اور ایکسیڈنٹ ہوتے ہی لوگ بولتے ہیں کہ وہاں درگاہ میں حضرت کے خلاف کیا کر کے آئے کہ نہیں معلوم، حادثہ ہو گیا۔ کتنے لوگ ہیں جو گاڑی خریدتے ہی ٹرانسپورٹیشن کے، کتنے گاڑیاں روزانہ ہزاروں گاڑیاں جاتے درگاہ، اور یہ ڈرائیوروں کا عقیدہ یہی ہے، گاڑی خریدتے سیدھا پر نشانی میرا بھول جانا، وہاں جا کے بگرا کاٹنا تو گاڑی سیدھی چلتی ورنہ لڑک جاتی، یہ ایسے بے شمار عقیدے ہیں، متشاکسون، ضدی لوگوں کے یہ لوگ مرید بنے ہوئے ہیں اور ان کے بندے بننے کی کوشش کر رہے ہیں، فیہ شرکاء متشاکسون ورجلاً سلما لرجل، اور ایک آدمی ہے جو صرف ایک خدا کو اپنا معبود بنا، اس نے گاڑی خریدی، اس کو نوکری مل گئی، اس کا پاسپورٹ آ گیا، اس کا ویزا آ گیا، اس کے بچے پاس ہو گئے، اس کی شادی ہو گئی، اس کو بچہ ہو گیا، سب معاملات میں وہ صرف اللہ کی طرف رجوع ہوتا ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، جانور بھی ذبح کرتا ہے تو اللہ کے نام پر ذبح کرتا ہے، غریبوں کو کھلا دیتا ہے تاکہ اللہ اس سے خوش ہو جائے، قربانی کرتا ہے تو اعلان کرتا ہے ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری نماز، میری قربانی، میری موت، میری حیات سب اللہ رب العالمین کے لیے، جو کچھ مجھے ملا ہے اللہ نے دیا ہے، اور جو کچھ مجھ سے چھن جائے گا تو وہ اللہ کی مرضی کے مطابق، اور دنیا تو فانی ہے، عارضی ہے، ٹیمپرری ہے، یہاں کی کوئی چیز مستقل نہیں ہے، پرماننٹ نہیں، ملی ہے چند دن کے لیے کوئی نعمت اور چھن جائے گی ایک نہ ایک دن، اور ہزاروں نعمتیں رکھنے کے بعد جب آدمی اچانک موت کا شکار ہو جاتا ہے تو ساری چیزیں ایک دم اس سے چھوٹ جاتی ہیں،
بیوی ملی تھی چھٹ گئی، بچے ملے تھے چھٹ گئے، مکان ملا تھا چھٹ گیا، جائیداد ملی تھی چھٹ گئی، پیسہ روپیہ تنخواہ کاروبار بزنس سونا چاندی سامان سب قصوں میں ساتھ چھوٹ گیا. اور زندگی میں بھی ایک ایسی چیز روزانہ چھوٹتی رہتی ہے، ہزاروں کا سیل فون لیتے ہیں لوگ، اچانک کہیں گر جاتا ہزاروں کا تھا، اب تڑپتے رہ جاتے، ہاری جوتا پھینک گیا ایسے مسجد کو، نماز پڑھے تک مار دیا چلے گیا، ایسے واقعات بے حساب ہوتے ہیں. تو دنیا کی ہر چیز پانی ہے، مستقل نہیں ہے، ایک آدھ تو روزانہ کچھ نہ کچھ چھٹتی رہتی ہے. اور موت جب آتی ہے تو ایک دم سب چیزیں چھوٹ جاتی ہیں، سب چھوڑ چھاڑ کر، سب لاد پڑا رہ جائے گا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا، جب لاد چلے گا بن جانا. جب آدمی پڑا ہوا بستر پہ ختم ہو جاتا ہے اور کاندھے پہ اٹھا کر لوگ اس کو لے کے چلے جاتے ہیں تو ساری چیزیں دنیا کے ایک ساتھ پیچھے چھوٹ جاتی. تو یہ باتیں بتا رہی ہیں کہ یہ بندہ ایک اللہ کا بندہ ہے اور اس نے ایک ہی رب کو اپنا معبود بنا لیا تو اس کو پریشانی کی ضرورت ہے. هل يستويان المثل الحمد لله بل اكثرهم لا يعلمون، تمام تعریف اللہ کے لیے سزاوار ہے اور اکثر لوگ اس حقیقت کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں. انك ميت وانهم ميتون، پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے کہا جا رہا ہے کہ بے شک آپ بھی مرنے والے ہیں اور یہ سب لوگ بھی مرنے والے ہیں. اس میں موت کی ایک ایسی حقیقت کو بیان کیا گیا ہے جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، کسی کو کسی سے کسی حد تک کی بھی عقیدت کیوں نہ ہو. دنیا کی ہر چیز فانی ہے، ہر ایک کو موت کا مزہ چکھنا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، کل من علیہا فان، انک میت وانہم میتون، ایسی کتنی آیتیں ہم کو ملیں گی. انا للہ وانا الیہ راجعون، ہم اسی کے ہیں، اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے. کوئی آدمی کسی کے بارے میں تصور کرے کہ وہ اللہ کا بہت نیک بندہ ہے، بلکہ کائنات کے تصرفات اس کے قبضے میں دے دیے گئے. تصرف کہتے ہیں کنٹرول، وہ جیسے چاہے اس کو خرچ کرے. جیسے کسی کے اختیارات ہوتے ہیں، کوئی بڑا دفتر میں آفیسر بن گیا، منسٹر بن گیا، اس کی دستخط سے سب کام ہو رہے ہیں، فائل اس کے پاس گئی، انہیں دستخط کر دیا، کام ہو گیا. انہیں دستخط نہیں کرا، لوگ انتظار میں ڈرے ہوئے ہیں. ایک ایک دستخط کے پیچھے لاکھوں لوگوں کی قسمت ہوتی ہے. دنیا کا کاروبار تو اس طرح کچھ اختیارات سے چلتا ہے، لیکن یہ اختیارات عارضی ہوتے ہیں. ایسا ہی لوگ بعض پیغمبروں کو، بزرگوں کو سمجھتے ہیں کہ ان کے قبضے میں لوگوں کی خدمتوں کا بنانا بگاڑنا بھی ہے. کوئی کہتے ہیں کہ فلاں جگہ جاؤ بچے ہو جاتے ہیں، فلاں جگہ جاؤ آپریشن ہو جاتا، علاج ہو جاتا، فلاں جگہ جاؤ نوکری مل جاتی، ویزا آ جاتا، شادی ہو جاتی، یہ ہو جاتا، وہ ہو جاتا. لوگوں نے ڈپارٹمنٹ تقسیم کر دی اور یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے یہ ہوتا، ان سے یہ ہوتا، ان سے یہ ہوتا، ان سے ہوتا. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ جو بزرگ کے نام پر کر رہے ہیں وہ انتقال کر چکے ہیں، دنیا سے جا چکے ہیں. اب لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ زندہ ہیں، وہ خبر میں زندہ ہیں، مر گئے ہیں، کیا ہے نہیں معلوم. لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ ان کی قبر، ان کی مزار، ان کی گنبد بنی اسی لیے ہے کہ ان کو موت آئی تھی، انتقال ہوا تھا ان کا، ان کا جنازہ تیار ہوا تھا، ان کو غسل دیا گیا، ان کو کفن پہنایا گیا، ان کی جنازے کی نماز پڑھی گئی، لوگوں نے ان کے جنازے کو اپنے کاندھوں پر اٹھایا، لے جا کر مٹی کھود کے اس کے اندر دفن کیا، اس کے بعد ان کے اوپر مٹی بھی ڈالی گئی، اس کے بعد یہ سب خبر بنائی گئی، گنبد بنائی گئی، کچھ بھی ہوا وہ بات کی بات. لیکن یہ بنا اسی لیے ہے کہ موت آئی. اب وہ بزرگ چاہے کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہو، کتنے بڑے پیر ہوں، پیرانے پیر ہوں، فقیر ہوں، ولی ہوں، اولیاء اللہ میں سب سے اونچا درجہ رکھتے ہوں، صحابی ہوں، پیغمبر ہوں، یہاں تک کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے کہ انک میت وانہ میتون، کہ آپ بھی مرنے والے ہیں، یہ سب کفار و مشرکین اور جتنے لوگ آپ کے سامنے سب مرنے والے ہیں، کوئی ہمیشہ زندہ باقی رہنے والا نہیں ہے. یہ ایسی اٹل حقیقت ہے جو بندے کو بندہ بناتی ہے اور بندے کو خدا سے جدا کرتی ہے الوہیت کے اعتبار سے.
کہ اللہ ہی کی ذات ہے جو کبھی مرنے والی نہیں، اس کو موت نہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، کوئی اس کا سوا معبود نہیں ہے، اور اس کی ذات ہمیشہ زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے گی، وہ قائم ہے، کوئی اس کو ہلا نہیں سکتا، کوئی اس کو ہٹا نہیں سکتا. الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم، موت تو بہت دور کی بات ہے، اس کو نیند بھی نہیں آتی، نیند کے جیسی اونگ بھی نہیں آتی. له ما في السماوات وما في الارض، زمین اور آسمان سب اسی کے ہیں. دنیا میں کوئی آدمی کتنا بڑا بادشاہ کیوں نہ ہو، اس کی ملکیت، اس کی بادشاہت ایک ملک کے حد تک محدود ہوتی ہے، اس کی سلطنت کے باؤنڈریز ہوتے ہیں، لمٹس ہوتے ہیں، اس کے باہر گیا تو انہیں اس کی حکومت وہاں نہیں چلتی، اس کا حکم اپنے ملک کے پار اگر چلا جاتا ہے تو وہاں نہیں چلتا. دورہ کرتا ہے انہیں دوسرے ملک کا تو وہاں کے ملک کے دستور کے مطابق اس کو کام کرنا پڑتا ہے. اب یہاں سے انہیں اپنے ملک کی طرح یہ دوسرے ملک میں حکومت نہیں چلا، لیکن اللہ کی ملکیت، اللہ کی بادشاہت اور زمین، آسمان، چاند، ستارے، ساری کائنات کے اندر ہے. اس کی بادشاہت کی کوئی لمٹ نہیں ہے، کوئی باؤنڈریز نہیں ہے اس کی. لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ، اللہ کے سامنے کوئی اس کے حکم کے بغیر کسی کی شفاعت نہیں کر سکے گا. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. کوئی آیت ان کو صرف پڑھی، اور پھر ایسی بے شمار آیتیں قرآن مجید میں ملیں گی جس میں صرف اللہ ہی نے دعویٰ کیا ہے کہ زمین اور آسمان ہمارے ہیں، کسی ہستی نے دعویٰ نہیں کیا کہ زمین اور آسمان اس کے ہیں، کسی بھگوان نے ابھی تک کبھی کسی نے نہیں کہا کہ میرے زمین اور آسمان ہے، میں زمین اور آسمان کو پیدا کیا، چاند، سورج، ستارے، بارش، ہوا، پہاڑ، دریا، درخت تو میں نے بنائے ہیں، کسی نے نہیں کہا، صرف اللہ نے کہا ہے. اور اللہ نے جب کہا ہے تو سچ ہے، حق ہے، اس کو اس بات کا حق ہے کہ وہ اس بات کا دعویٰ کرے، اس لیے کہ اسی نے سب کچھ پیدا کیا. کسی پیغمبر نے نہیں کہا کہ زمین اور آسمان میرے، تو پھر یہ بات کیسے کہی جا سکتی ہے کہ کوئی پیغمبر کیوں نہ ہو، وہ زندہ ہیں، جہاں بولے آتے ہیں، ہماری محفل میں آتے ہیں، ہماری بات سنتے ہیں، لوگوں کے عقیدے ہیں ایسے. کہیں آپ دیکھیں گے نعت شریف کی، درود شریف کی محفل ہو رہی ہے تو لوگ دعویٰ کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری محفل میں آئے ہوئے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ حضور آئے ہوئے ہیں اس لیے ہماری تعریف کر رہے ہیں، ہماری بات سن رہے ہیں. جبکہ حدیث میں یہ بات ہے کہ جب کوئی درود پڑھتا ہے تو فرشتے مقرر ہیں کہ دنیا کے، کائنات کے کسی حصے میں درود شریف پڑھا جاتا ہے، سلام پڑھا جاتا ہے، تو وہ فرشتے وہاں سے درود و سلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں پہنچاتے ہیں. اب لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضور خود یہاں آئے ہوئے، حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ فرشتے پہنچاتے ہیں، کتنا بڑا فرق ہو گیا. فرشتوں کا پہنچانا الگ بات ہے، حضور کا خود آنا الگ بات ہے. حضور خود آئے ہوئے، حضور کہاں سے آتے ہیں؟ حضور کا انتقال ہو گیا. اب لوگ بولتے ہیں نہیں ایسا مت کہو، حضور کا انتقال ہو گیا نہیں بولنا، بہت بری بات، بھید بھی ہے، گستاخی ہے، ایسا سمجھتے. اب لوگوں کو بولتے ہیں ارے حضور کو مردہ بول رہے ہیں، یہ تو بدعقیدہ ہے، گمراہ ہو گئے. حضور کو مردہ نہیں بول رہے بلکہ یہ ایک اٹل حقیقت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی عام انسانوں کی طرح دنیا میں ماں اور باپ کے ذریعے سے تشریف لائے. آپ کا بھی بچپن تھا، جوانی، بڑھاپا، آپ کو بھی آیا، آپ بھی ہنستے تھے، روتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، سوتے تھے، دکھ ہوتا تھا، تکلیف ہوتی تھی، ہنستے بھی تھے، مسکراتے بھی تھے. ایک انسان کو جتنی چیزیں لاحق ہوتی ہیں وہ سب اللہ کے پیغمبر کو بھی تھیں، لیکن کیا تھا، اللہ کی طرف سے آپ پر وحی آتی تھی، فرشتہ آپ کے پاس آتا تھا، جبریل علیہ السلام آتے تھے، قرآن آپ کے اوپر نازل ہوتا تھا، اور اسی نزول قرآن نے آپ کو تمام انسانوں سے بالکل اعلیٰ اور عرفہ مقام پر پہنچا دیا، رحمت للعالمین بنا دیا، نذیر و بشیر بنا دیا، سراج منیر بنا دیا، خاتم النبیین بنا دیا، قرآن نے آپ کو بنا. تو قرآن کے نزول کی وجہ سے آپ کا مقام رسالت بہت اونچا، بہت بلند ہے، لیکن یہ نہیں سمجھا جا سکتا کہ وہ خدا کے برابر ہو. جیسے عام انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے
موت کی منزل سے گزارا، ایسے پیغمبروں کو بھی گزارا، ہر پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے موت دی. آدم علیہ السلام بھی دنیا میں بھیجے گئے لیکن ایک دن ان کو بھی موت آئی. اب پورے پیغمبروں کی فہرست دیکھ لیجئے، کوئی پیغمبر ہیں زندہ؟ سب کا انتقال ہو. بہت سے پیغمبروں کی تو مزار کا پتہ بھی نہیں، کسی کو نہیں معلوم آدم علیہ السلام کی خبر کہاں ہے، نوح علیہ السلام کی کہاں ہے، موسیٰ علیہ السلام کی کہاں ہے، عیسیٰ علیہ السلام تو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیے گئے، ایوب علیہ السلام کہاں ہے، یوسف علیہ السلام کہاں ہے، ابراہیم علیہ السلام کہاں ہے، اسحاق علیہ السلام کہاں ہے، اسماعیل علیہ السلام کہاں ہے، یعقوب علیہ السلام کہاں ہے، کسی کو پتہ کہاں ہے ان کی درگاہ، کہاں ہے قبر، کہاں ہے ان کا مزار، کہاں ہے ان کا گنبد، یہ اٹل حقیقت ہے کہ نہیں؟ لیکن لوگ سمجھتے نہیں. مگر سب کا انتقال ہوا. ہاں یہ اور بات ہے کہ اللہ کے حکم کے مطابق پیغمبروں کی قبروں کو بنایا نہیں گیا، اس لیے کہ قبر کے بنانے کا حکم ہی نہیں. اب یہ سب دفن کیے گئے ہیں، بہت سارے پیغمبروں کی قبریں بیت المقدس میں ہیں، بیت المقدس میں کئی لوگوں کی قبریں، اور تاریخ سے اس بات کا پتہ چلتا ہے، ہسٹوریکل فیکٹس جو ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ چونکہ ابراہیم علیہ السلام کعبۃ اللہ کے بنانے والے ہیں، اس لیے حرم کے اندر ہی ابراہیم علیہ السلام کی مزار ہے، لیکن کہاں ہے کسی کو پتا نہیں. مقام ابراہیم ہے جس پہ ٹھہر کے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی گئی، ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان آج بھی ہیں، سب دیکھتے ہیں، حج کو جانے والے دیکھتے ہیں تصاویر میں، ویڈیو میں آپ نے دیکھے ہوں گے، انٹرنیٹ پہ دیکھے ہوں گے، لیکن مزار کہاں ہے ابراہیم علیہ السلام کی کسی کو پتا نہیں. اسماعیل علیہ السلام کی کہاں ہے، بی بی ہاجرہ کی کہاں ہے، بی بی سارا کی کہاں ہے، کسی کو پتا. حدود حرم میں کہیں مدفون ہے یہ سب حضرات، لیکن ان کا کوئی نام نشان نہیں، کوئی عطا پتا نہیں. ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اہل بیت ہیں، آپ کی بیویاں، آپ کی بیٹیاں، آپ کے نواسے وغیرہ، ان کی مزارات مختلف مقامات پر ہیں، لیکن وہ بھی ایسی خبریں نہیں ہیں جیسے ہندوستان کے اندر رہتی، صاف ہے بالکل میدان. اور صحابہ کرام کے جو قبرستان ہیں، جنت البقیع، جنت المعلا وغیرہ، مکے میں، مدینے میں، آپ دیکھے ہوں گے بہت سے لوگ جاتے آتے رہتے ہی ہیں، تو وہاں جب آپ جاتے ہیں زیارت کے لیے تو صاف میدان ہے، ایک قبر نظر نہیں. اور آج بھی ہزاروں لوگ حج اور عمرے کے دوران جو مرتے ہیں ان کو وہیں دفن کیا جاتا ہے، پھر ان کی کوئی خبر نہیں بنائی. یہ ساری چیزیں بتا رہی ہیں کہ ہر انسان کو مرنا ہے، چاہے وہ پیغمبر ہی کیوں نہ ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی وصال ہوا، اس کے بعد ہی تو حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ بنے. اگر حضور کا انتقال ہی نہیں ہوتا، حضور زندہ ہوتے، تو پھر حضرت ابوبکر کو خلیفہ بننے کی ضرورت کیا تھی؟ پھر حضرت عمر کا دور کیوں آیا؟ پھر حضرت عثمان غنی کا دور کیوں آیا؟ حضرت علی کا کیوں آیا؟ پھر کربلا کا واقعہ کیوں پیش ہوا؟ یہ سب ہوتا ہی نہیں تھا اگر حضور کا انتقال ہی نہیں ہوتا. حضور زندہ ہوتے تو پھر یہ ساری تاریخ اسلام جو بھری پڑی ہے یہ کیوں بنتی؟ پھر تاریخ اور سیرت کی کتابوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے جو واقعات لکھے ہوئے ہیں، اس میں یہ سب باتیں ہیں کہ حضور کا جب وصال ہوا تو آپ کے اوپر کیا کیفیت ساری ہو رہی تھی، نماز کے لیے آپ کیسے بے چین تھے، عورتوں کے حقوق کے لیے آپ کیسے بے چین تھے، غلاموں کے حقوق کے لیے آپ کیسے بے چین تھے، نماز کا وقت آ جاتا تو آپ کی آنکھ کھلتی اور فرماتے کہ کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی، تو کہا جاتا کہ لوگ انتظار کر رہے ہیں. پھر آپ کو ایک مرتبہ تو دیکھا گیا کہ آپ کے پیر زمین پہ ٹک نہیں رہے تھے، تو لوگوں نے اپنے کاندھوں کا سہارا دے کر اس طرح لا کے جماعت میں شامل کر دیا کہ آپ کے پیر زمین پر کھسک رہے. سب حقائق ہیں نہیں. جب آپ کی روح پرواز کر گئی تو پھر صحابہ پر کیا گزری، امہات المومنین پہ کیا گزری، اہل بیت کے اوپر کیا گزری، ابو بکر و عمر و عثمان و علی کے اوپر کیا گزری، پھر انتظامات کیسے کیے گئے، کیسے آپ کو غسل دیا گیا، کفن دیا گیا، نماز پڑھائی گئی، دفن کیا گیا، یہ سب ہے نہیں ہے. پھر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ حضور زندہ ہے؟ ہاں آپ کی زندگی اور وہاں آپ کے جو حالات ہیں وہ بالکل مختلف ہیں، وہ دنیا ہی الگ ہے، اسی کو تو برزخ کہا جاتا ہے. اور برزخ میں حضور کیا، پیغمبر کیا، ولی کیا، ہر انسان زندہ ہی رہتا ہے، ہر ایک کی روح باقی رہتی ہے وہاں. کسی کو عذاب ہوتا ہے، کسی کو ثواب ملتا ہے، کسی کے درجات بلند ہوتے ہیں، کسی کی روح علیین میں جاتی ہے تو کسی کی روح سجین میں جاتی ہے. قبر کا عذاب ہوتا ہے تو وہ زندہ ہوتا ہے، جب ہی تو ہوتا ہے،
تو قبر کی زندگی ایک الگ چیز ہے، لیکن یہ کہنا کہ حضور ایسے ہی زندہ ہیں جیسے دنیا میں ہم زندہ ہیں، جہالت کی بات. آپ اس دنیا سے منتقل ہو گئے اور وہاں کے حالات، وہاں کے اصول جو ہیں اللہ کی طرف سے، وہ بالکل مختلف ہیں. دنیا کے اصولوں کی طرح سے اس کو سمجھا نہیں جا سکتا. تو اس آیت میں ایک تو کہا گیا کہ انک میتون وانہم میتون، بے شک آپ بھی مرنے والے ہیں اور سارے لوگ مرنے والے ہیں. دوسری بات اس کے اندر یہ بتائی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے بھی کہہ دیا گیا تھا کہ آپ کا انتقال ہونے والا، موت آنے والی ہے. اور جب آپ کا انتقال ہوا تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے زیادہ حضور کو چاہنے والا کون ہو سکتا ہے؟ حضور کی محبت، حضور کا عشق رکھنے والے صحابہ سے بڑھ کر کوئی نہیں ہو سکتا. اور ان صحابہ میں بھی وہ جو چار خلفائے راشدین ہیں، وہ سب سے زیادہ حضور کو چاہنے والے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کوئی عاشق رسول کا دعویٰ ہی نہیں کر سکتا. حضرت عمر سے بڑھ کر کوئی عاشق رسول ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا. حضرت عمر بھی بے قابو ہو گئے جب اطلاع دی گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہیں رہے، تو بے چین ہو کر تلوار لے کے نکل گئے مسجد نبوی میں، ٹہلنے لگے، خبردار میرے سامنے کوئی آگے بولیں گا کہ محمد کا انتقال ہو گیا ہے تو گردن اڑا دوں گا، میں یہ بات برداشت نہیں کر سکتا. اب کس کی مجال ہے عمر کے سامنے جا کے سیکھنے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا تو آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے کے قریب، آپ کی پیشانی کو بوسا دیا، اس کے بعد مسجد نبوی میں گئے، ممبر پہ کھڑے ہوئے اور حضرت عمر کو خاص طور سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا اور ایسا خطبہ دیا، پوری سیرت کی کتابوں میں محفوظ ہے، حدیث کی کتابوں میں محفوظ ہے، بخاری میں ہے، مسلم میں ہے، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر کتاب میں حضرت ابوبکر کا خطبہ محفوظ ہے جس میں آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھا اور اس کے بعد فرمایا کہ جو شخص اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ جان لے کہ اللہ کی ذات زندہ ہے، حی و قیوم ہے، اس کو موت نہیں ہے، اور جو کوئی محمد کی عبادت کرتا ہے وہ جان لے کہ فقد مات، وہ مر چکے. یہ الفاظ ہیں حضرت ابو بکر. پھر اس کے بعد قرآن مجید کی آیت پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله رسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے رسول ہی ہے، اگر وہ قتل کر دیے جائیں یا مر جائیں تو کیا تم پچھلے پاؤں اپنے پرانے مذہب کی طرف پلٹ جاؤ گے؟ جب یہ آیت پڑھی حضرت عمر نے حضرت ابوبکر کی زبان سے آیت سنی تو فوری اپنی تلوار نیام میں رکھ لی اور فرمایا کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ یہ آیت آج ہی کے دن نازل ہوئی. پھر پورا غصہ ختم ہو گیا، پورا جذبہ ٹھنڈا پڑ گیا حضرت عمر کا، اور پھر سب صحابہ مل کر پہلے اپنے خلیفہ کے انتخاب میں لگے، اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین بھی تو عمل میں آئی نا. پھر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ حضور کا انتقال ہے وہاں مردہ مت کا؟ قرآن مجید کہہ رہا ہے انک میتون وانہم میتون ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون. پھر جب تم سب مر جاؤ گے تو قیامت کے دن زندہ ہوگے، اپنے رب کے آگے آؤ گے اور آپس میں جھگڑنے لگو گے. فمن اظلم ممن کذب علی اللہ وکذب بالصدق اذ جاء. پھر اس سے زیادہ ظالم کون جس نے جھوٹ بولا اللہ پر اور جھٹلایا سچی بات کو جب پہنچی اس کو؟ الیس فی جہنم مثوى للکافرین. اور جہنم سے اللہ تعالی دوزخ کو بھر دیں گے، جہنم جھگڑنے والوں کا، جھٹلانے والوں کا ٹھکانہ ہوگا. والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون. اور جو لے کر آیا سچی بات، سچ بات کو اس نے مان لیا تو وہ لوگ ڈرنے والے ہیں اور یہ لوگ متقی ہیں. لہم ما یشاؤون عند ربہم. اپنے رب کے پاس جو خواہش کریں گے وہ ان کو ملے گا. ذلک جزاء المحسنین. یہ نیکی کرنے والوں کی جزا ہے جو ان کو دی جائے گی. لیکفر اللہ عنہم اسوء الذی عملوا ویجزیہم اجرہم باحسن الذی کانوا یعملون. تاکہ اللہ تعالیٰ ان پر سے برے کاموں کا بوجھ اتار دے جو انہوں نے کیے تھے اور بدلے میں دے ان کو ثواب بہتر کاموں کا جو وہ کرتے تھے، یعنی وہ جو بھی گناہ کرے تھے ہوں گے ان کی نیکی، سچائی اور ایمان کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیں گے. لیکفر اللہ عنہم اسوء الذی عملوا. اب انسانی بشری تقاضوں کے تحت ان سے کچھ گناہ ہو گئے ہیں تو اللہ ان کو معاف کر دے. ویجزیہم اجرہم بأحسن الذی کانوا یعملون.
لیکن جو نیکی کا کام کرے ہوں گے، اچھے کام کیے ہوں گے، اس کا بھرپور بدلہ ان کو دیا جائے گا. یہ سورہ زمر کی ان آیتوں کی تفسیر کا سلسلہ ہوا، انشاءاللہ آگے تفسیر بیان کی جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کے پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. العالمین اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.